अच्छा अली भाई ये बताएं, नमाज जनाजा पढ़ ली, नमाज जनाजा पढ़ने के बाद फिर दुआ मांगी? नमाज जनाजा पढ़ने के बाद कब्र पे दुआ है। नमाज जनाजे के बाद तो साबित नहीं है ना दुआ। नमाज जनाजा के फौरन बाद जो इज्तिमाई दुआ मांगी जाती है ना, ये भी साबित नहीं है, और फर्ज नमाज के बाद जो इज्तिमाई दुआ मांगते हैं ना देवबंदी, वो भी साबित नहीं है। और जो अबू दाऊद में हदीस मौजूद है वो चैप्टर ही है कब्र पे दुआ वाला। वहाँ से बरेलवी हदीस पेश करते हैं कि जब यानी आप भाई को दफना, वो पूरी हदीस लेना कि जब भाई को दफना चुको फिर उसकी कब्र पे उसके लिए सवालों की इस्तकामत की दुआ मांगो। कब्र पे दुआ करना सुन्नत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आपने देखा और सुना नमाज जनाजा के बाद दुआ के मुतालिक इससे सवाल हो रहा है। कह रहा है कि नमाज जनाजा के बाद इज्तिमाई दुआ का सबूत नहीं है, साबित नहीं है, और फ़र्ज़ नमाज के बाद जो दुआ की जाती है, जो देवबंदी दुआ करते हैं, अहले सुन्नत भी करते हैं, वो साबित नहीं है। फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआ के मुतालिक मेरी एक वीडियो है, उसका मैं आपको लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो आप देख सकते हैं। नमाज जनाजा के बाद दुआ के मुतालिक कितना झूठ बोल रहा है कि जो अबू दाऊद शरीफ से हदीस पेश करते हैं उसका चैप्टर ये है कि कब्र में दफनाने के बाद दुआ है, यानी कि मैयत को जब आप कब्र में दफना चुके उसके बाद दुआ का जिक्र है। और उसने हदीस क्या सुनाई कि जब आप मैयत को दफना चुके तो उसके बाद उसके लिए दुआ करें। मैं कहता हूँ इस सदी का सबसे बड़ा झूठा और मक्कार है। आप अबू दाऊद शरीफ उठाइए, आप उसका चैप्टर पढ़िए, क्या है? बाबु दुआ लिल मैयत, मैयत के लिए दुआ करना, कब्र का जिक्र ही नहीं है। यानी हदीस पर झूठ बोलना ऐसे ही क्या किसी ने पढ़नी नहीं है? मैयत पर दुआ करने का जिक्र, ये इसके ऊपर हेडिंग है, ये चैप्टर है कि बाबु दुआई, दुआ का बाब लिल मैयत, मैयत के लिए, कब्र का जिक्र नहीं है। आगे हदीस क्या है देखें। अन अबी हुरैरा, अबू हुरैरा रदी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, काल फरमाते हैं समीअतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैंने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से सुना, यक़ूल, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, इदा सल्लैतुम अल मैयती, जब तुम मैयत पर नमाज पढ़ चुको, फ़अख़लिसू लहु दुआ, तो उसके लिए खुलूस दिल के साथ दुआ करो। अभी अमर है कि उसके लिए दुआ करो, कहता है इज्तिमाई दुआ का सबूत नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, जब तुम नमाज जनाजा पढ़ चुको तो उसके लिए दुआ करो। और इसने धोखा क्या दिया कि जी कब्र पर दुआ है। आप ये हदीस पढ़ें, कब्र का जिक्र नहीं, बल्कि जिक्र ये कि जब तुम नमाज जनाजा पढ़ चुको, जैसे कुरान पाक में है फ़इदा क़ुदियतिस्सलाह, जब तुम नमाज पढ़ चुको, जब नमाज मुकम्मल हो जाए, फ़ंतशिरू फ़िल अर्द, तो ज़मीन में फैल जाओ। सूरह जुमा आयत नंबर 10, फ़इदा क़ुदियतिस्सलाह, जब नमाज कायम हो चुके, नमाज मुकम्मल हो चुके, फ़ंतशिरू फ़िल अर्द, यानी जब नमाज जुमा पढ़ ली जाए तो ज़मीन में मुंतशिर हो जाओ। तो यहाँ भी है वइदा सल्लैतुम, जब तुम नमाज पढ़ चुको अल मैयत, मैयत पर, फ़अख़लिसू लहु दुआ, तो उसके लिए खुलूस दिल के साथ दुआ करो। हुक्म है। अब ये कह रहे हैं इज्तिमाई दुआ साबित नहीं, यानी ये किस तरह हदीस को समझ रहे हैं। अगली आयत में आपको सुनाऊं, सूरह अहज़ाब से है, आयत नंबर 53, फ़इदा ताइम तुम, जब तुम खाना खा चुको, फ़ंतशिरू, फिर फैल जाओ। फ़इदा, जब तुम, फ़इदा ताइम तुम, जब तुम खाना खा चुको, फ़ंतशिरू, ये फ़ा आता है तरतीब के लिए, नहव में तरतीब के लिए, एक काम हो चुका उसके बाद दूसरा कर लो। खाना खा चुके, फ़ंतशिरू, बस अब तुम फैल जाओ, अपने अपने घरों में चले जाओ। और इसको अल्फ़ा लित्ताक़ीब कहते हैं उसूल फ़िक़ह में, कि एक काम हो चुका है उसके बाद दूसरा काम करो। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाते, जब तुम नमाज पढ़ चुको मैयत पर तो उसके लिए दुआ करो। कब्र का जिक्र ही नहीं है। कब्र के जो मुतालिक दूसरी हदीस हैं, अबू दाऊद मुस्लिम में हदीस हैं, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हज़रत साद बिन मुआज़ रदी अल्लाह तआला अन्हु को दफनाया, उसके बाद आपने तस्बीह बयान फरमाई, सहाबा ने और दुआएं की। तो ये मुस्नद अहमद में और इसी तरह सही मुस्लिम में एक सहाबी का वाक़या मिलता है। उन्होंने कहा मुझे दफनाने के बाद तुम बैठे रहना, अल्लाह का जिक्र करना। वो दुआएं अलग हैं। और बल्कि मजमू ज़वाइद में इमाम हैसमी रहमतुल्लाह अलैह ने इसमें एक हदीस लाए, उसमें से एक हदीस ज़ईफ़ है। ये लोग उस ज़ईफ़ हदीस को लेते हैं। पहले मैं आपको सुनाता हूँ ज़ईफ़ हदीस, उसके बाद जो सही हदीस है। ज़ईफ़ हदीस है कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमाया, अब्दुल्लाह बिन उमर कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाया, जब तुम में से कोई एक शख्स इंतकाल कर जाए तो तुम उसे रोक के न रखना, तुम उसे उसकी कब्र की तरफ ले जाओ, उसके सराहने पर सूरह फातिहा और पाँव की तरफ सूरह बकरा के आखिरी आयात पढ़ो।
اور امام حسمی کہتے ہیں واہ ضعیفن، یہ حدیث ضعیف ہے۔ مجموع زوائد حدیث نمبر 4242۔ اب لوگ اس کو سناتے ہیں کہ دیکھیں جی یہ حدیث ضعیف ہے، آگے اس کے بعد حدیث صحیح آ رہی ہے 4243۔ دیکھیں امام حسمی کہتے ہیں کہ ورجال موثقون، اس کے تمام رجال ثقہ ہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن علا بن جلاد بیان کرتے ہیں میرے والد نے مجھ سے کہا اے میرے بیٹے جب میں مر جاؤں تو تم میرے لیے لحد تیار کرنا، اور جب تم مجھے لحد میں رکھو تو یہ پڑھنا اللہ تعالیٰ کے نام سے برکت حاصل کرتے ہوئے اللہ کے رسول کے دین پر میں اسے سپرد خواہ کرتا ہوں، پھر تم میرے اوپر مٹی ڈال دینا، پھر تم میرے سرحانے سورہ بقرہ کی ابتدائی اور آخری آیت تلاوت کرنا، کیونکہ میں نے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ پڑھتے ہوئے دیکھا ہے کہ میت کے سرحانے پر سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات اور آخری آیات تلاوت کرنا کہ میں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو یہ پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ امام حیثمی کہتے ہیں کہ یہ طبرانی میں حدیث ہے، معجم کبیر میں، اور اس کے تمام رجال ثقہ ہیں۔ تو یہ قبر کے بعد کی بھی دعائیں ہیں، جنازے کے بعد کی بھی دعائیں ہیں، اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم نماز جنازہ پڑھ چکو تو اس کے لیے دعا کرو۔ اب یہ آپ دیکھیں کہتا ہے چیپٹر کیا ہے جی، میت قبر پر دعا کا چیپٹر ہے نماز جنازہ کے بعد۔ آپ دیکھ لیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ باب الدعاء للمیت، میت کے لیے دعا کرنا، اور حدیث کیا سنا رہا ہے کہ جب تم دفنا چکو اس کے بعد اس کے لیے دعا کرو۔ حدیث آپ پڑھیں اذا صلیتم المیت فاخلصوا له الدعاء، جب تم نماز جنازہ پڑھ چکو بس اس کے لیے فوراً اس کے لیے دعا کرو۔ یہ نحو میں بھی اگر آپ نے علم سیکھا ہو، آپ نے کچھ پڑھا ہو عربی، تو آپ کو معلوم ہو کہ نحو میں یہ ہدایت النحو آپ پڑھ لیں، اس میں فا کا ذکر ہے کہ الفاء للترتیب، فا ترتیب کے لیے آتی ہے کہ ایک کام ہو چکا اس کے بعد دوسرا، نماز مکمل ہو چکی اب اس کے لیے دعا کرو، کھانا کھا چکے اب پھیل، جیسے قرآن پاک کی آیات میں نے آپ کو سنائی۔ تو اور اسی طرح اصول فقہ میں الفاء للتعقیب کے لیے آتی ہے کہ ایک کام ہو چکا ہے اس کے فوراً دوسرا کام۔ اب اس بارے میں دیکھیں مفتی طارق مسعود صاحب نے جو آج کل باتیں کی ہیں وہ کیا ہیں۔ کچھ دن پہلے وہ نماز جنازہ حضرت مولانا طارمی صاحب اللہ ان کی برکت دے، انہوں نے کہیں جنازے کے بعد دعا مانگ لی، کہیں کون سی کلثوم نواز جو ہیں ان کا جنازہ پڑھایا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، کلثوم نواز کی، مولانا طارمی صاحب تو زندہ ہیں ابھی، تو وہ لوگ میرے گلے پڑ گئے۔ لوگ کس کے گلے پڑ گئے؟ تو بھائی انہوں نے پڑھایا، ان سے پوچھو، میں نے تھوڑی پڑھایا، ان کی کیا مجبوری تھی وہ بہتر جانتے ہیں، میں اس پہ تبصرہ نہیں کروں گا۔ لیکن نماز جنازہ کے بعد دعا کرنا سنت سے ثابت نہیں ہے، سنت سے ثابت نہیں ہے۔ لوگ اس کو سنت سمجھ، ان کے عمل کی وجہ سے، ان کو کیا مجبوری تھی، کس دباؤ میں تھے یا کیا تھا، وہ ہمارا ہیڈک نہیں ہے، وہ کس کا ہیڈک ہے۔ بعض دفعہ انسان پر اتنا دباؤ ہوتا ہے، اتنا مجبور ہوتا ہے کہ وہ خود بہتر جانتا ہے، اس کے بارے میں کوئی تبصرہ نہیں کروں گا۔ لیکن جو چیز سنت سے، کیونکہ ان کے اس عمل سے بہت سے لوگ یہ بھی سمجھ رہے ہیں کہ یہ طریقہ کیا ہے، سنت ہے۔ جی دوستو، آپ نے سنا اور دیکھا مفتی طارق مسعود صاحب نے کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب نے کلثوم نواز کا جنازہ پڑھا، اس کے بعد دعا مانگی، ان کی کیا مجبوری تھی، کیا مجبوری ہو سکتی ہے؟ آپ طارق جمیل صاحب پر کیا الزام لگا رہے ہیں؟ کیا مجبوری ہو سکتی ہے؟ اگر کسی غریب کا جنازہ ہوتا تو وہ نہ پڑھتے؟ کیا یہ امیر کا جنازہ تھا اس لیے آپ نے پڑھ لیا؟ ڈاکٹر فاروق MQM کے جو لندن میں جن کا قتل ہوا، ان کا جب جنازہ پڑھایا گیا، مولانا اسد تھانوی صاحب نے پڑھایا، اس وقت بھی انہوں نے نماز جنازے کے بعد دعا پڑھی۔ تو جب بڑے لوگ ان کا جنازہ پڑھا جائے، فوت ہو جائے، تو ان کے لیے دعا ہے۔ تو آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ مولانا طارق جمیل صاحب کی کوئی مجبوری تھی، ان پر کتنا بوجھ تھا یا کیا پریشر تھا؟ کس چیز کا پریشر تھا بھائی؟ آپ نے دعا مانگنی، اگر یہ بدعت ہے، حرام ہے، ناجائز ہے، تو آپ نہ مانگتے، بس بتا دیتے۔ کس چیز کا پریشر تھا؟ یعنی آپ مولانا طارق جمیل صاحب پر یہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ کسی مجبوری کے تحت، کہ وہ پیسے والے تھے، نواز شریف اور ان کی فیملی پیسے والی تھی، اس لیے ان کے لیے دعا مانگی۔ مقصد یہ نکلا کہ پیسے والے ہوں اور میڈیا سامنے تو دعا مانگ لو، اور غریب کا جنازہ ہوتا، میڈیا نہ ہوتا تو دعا نہ ہوتی۔ تو یہ آپ اپنے جو ہے علماء پر آپ جو ہے نا وہ تہمت باندھ رہے ہیں اور ان پر آپ الزام لگا رہے ہیں، اور آگے جو کہہ رہے ہیں کہ سنت سے ثابت نہیں۔ سنت کیا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے نا، اور میں آپ کو سناتا ہوں، پہلے بھی نے آپ کو سنائی ہے، ابو داؤد شریف کی حدیث ہے، حسن حدیث ہے
آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اذا صلیتم المیتی، جب تم میت پر نماز جنازہ پڑھ چکو، فاخلصوا له الدعاء، تو اس کے لیے خلوص دل کے ساتھ دعا کرو، خلوص دل کے ساتھ دعا کرو۔ یہ حدیث موجود ہے۔ فاخلصوا یہ امر کا صیغہ ہے اور یہ استحباب کے لیے، یہ کوئی فرض واجب نہیں ہے۔ اس بات پر لڑائی جھگڑا نہیں ہونا چاہیے تھا، جو کرتے ہیں کرنے دے، جو نہیں کرتے نہ کرنے دے، لیکن جو کرتے آپ ان کو بدعتی کہہ رہے تب ہم آپ کو جواب دے رہے ہیں، ادروائز جو نہیں کرتے ان پر کوئی بوجھ نہیں ہے۔ یہ مستحب عمل ہے، آپ عوام کو یہ دھوکہ دے رہے ہیں کہ مستحب عمل کرنے والے بدعتی، نعوذ باللہ۔ یہ حدیث سے ثابت ایک چیز، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم نماز جنازہ پڑھ چکو تو میت کے لیے دعا کرو۔ اور آگے کیا کہتے ہیں ذرا یہ بھی سنیے۔ واٹس ایپ پہ جب یہ واقعہ ہوا ہے تو کسی نے دلائل لکھ کے بھیجے نماز جنازہ کے بعد دعا کے دلائل میں کوئی بہت بڑے مفتی تھے جن کا یہ حوالہ دیا گیا کہ بھئی وہ دلیل یہ دے رہے تھے کہ اسلام میں اصل اباحت ہے، جواز ہے، جب تک پابندی نہیں ہوگی اس کو ہم کیا کہیں گے؟ جائز۔ تو نماز جنازہ کے بعد دعا پر چونکہ شریعت میں کوئی پابندی نہیں ہے لہذا ہم اس کو کیا کہیں گے؟ جائز۔ یہ جو ہر چیز میں اصل اباحت ہے، یہ ہر چیز نہیں ہے۔ اباحت، عبادت میں اصل اباحت کہتے ہیں جائز ہونا۔ اور یہ جو فقہا کی کتابوں کے حوالے دیے جاتے ہیں کہ نماز جنازہ کے آخر میں دعا، اس سے مراد نماز جنازہ کے بعد نہیں ہے، اس سے مراد نماز جنازہ کے اینڈ میں جو دعائیں پڑھی جاتی ہیں ان کی فضیلت ثابت ہوتی ہے۔ لوگ چونکہ عربی جانتے نہیں ہیں تو بعض لوگ فقہا کی ایک عبارت کو اٹھا کے دوسری جگہ فٹ کر دیتے ہیں ترجمہ غلط کر کے۔ آپ اپنے باپ دادا سے پوچھیں کہ کیا انہوں نے بچپن میں کہیں بھی دنیا میں نماز جنازہ کے بعد کسی کو دعا مانگتے ہوئے دیکھا تھا؟ آپ کے گھر میں اگر بوڑھے والدین ہیں وہ بتائیں گے ہم نے بچپن میں یہ عمل کہیں بھی پوری دنیا میں نہیں دیکھا۔ یہ بعد میں شروع ہوا ہے۔ ہر وہ چیز جو بعد میں شروع ہو رہی ہے عبادت کے عنوان سے وہ شریعت میں ثابت، بولو بھائی، نہیں ہے، وہ بدعت عمل ہے۔ مفتی صاحب آپ عبادت کی بات کر رہے ہیں، یہ حدیث موجود ہے کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ابو داؤد شریف حدیث 3199، جب تم نماز جنازہ پڑھ چکو میت پر تو اس کے لیے دعا کرو۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کو عربی نہیں آتی، اور بھئی اگر آپ نے عربی پڑھی ہوتی، اصول الشاشی پڑھی ہوتی، اصول فقہ میں جو پڑھی جاتی ہے، اور ہدایت النحو پڑھی ہوتی تو آپ کو معلوم ہوتا کہ یہاں آیا ہے فَأَخْلِصُوا لَهُ الدُّعَاءَ اذا صلیتم، جب تم نماز پڑھ چکا المیت میت پر، فَأَخْلِصُوا خلوص دل کے ساتھ لہو الدعاء اس کے لیے دعا کرو، یہ فا آیا ہے۔ اگر آپ نے اصول الشاشی پڑھی ہوتی، صفحہ نمبر 84 پہ لکھا ہوا ہے الفاء للتعقیب مع الوصل، فا تعقیب مع الوصل کے لیے آتی ہے، یعنی ایک بات مکمل ہوئی اس کے بعد جب فا آئی تو فوراً اس کا مطلب یہ کہ دوسرا کام شروع ہوگا۔ وَإِذَا طَعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا، جیسے سورہ احزاب میں جب تم کھانا کھا چکو، فَانْتَشِرُوا، فا اب پھیل جاؤ، تو یہ فا تاکیب کے لیے آتی ہے۔ اگر آپ نے ہدایت النحو پڑھی ہوتی الفاء للترتیب، فا ترتیب کے لیے آتی ہے، یعنی ایک کام ہو گیا اس کے بعد دوسرا کام شروع ہو گیا۔ اور جب آپ نے میت پر نماز پڑھ لی تو اب اس کے لیے دعا کرو۔ آپ کہتے ہیں انہوں نے جو ہے وہ عربی صحیح نہیں پڑھی ہوئی۔ مفتی صاحب اگر آپ نے اصول الشاشی پڑھی ہوتی، ہدایت النحو پڑھی ہوتی تو آپ ایسی بات نہ کرتے۔ جہاں تک آپ نے یہ بات کی ہے کہ فقہا کی عبارات میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جی آخر میں دعا نہیں بلکہ نماز میں دعا، میں اب آپ کو دکھاتا ہوں۔ ایک تو بات یہ، دوسری آپ نے کہ آپ اپنے بزرگوں سے پوچھ لیں جو پرانے ہیں، ان سے آپ پوچھیں گے وہ کبھی انہوں نے سنا ہی نہیں ہوگا، دیکھا نہیں ہوگا کہ نماز جنازہ کے بعد دعا ہے۔ میں آپ کو آپ کے اکابر کی عبارات پڑھ کے دکھاؤں گا۔ ہم نے تو سنا ہے، جب تک ہم نے آنکھ کھولی ہے ہم نے یہی دیکھا ہے، اور آپ جس سے بھی پوچھیں گے یہی دیکھا ہے کہ نماز جنازہ کے بعد دعا ہے۔ یہ بدعت آپ لوگوں نے شروع کی ہے۔ جو حدیث پر عمل کر رہے ہیں مسلمانوں کا بدعتی کر رہے ہیں، بدعتی کہہ رہے ہیں، یہ تو آپ نے شروع کیا۔ پہلے مسلمان یہ دعائیں مانگتے آ رہے ہیں۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں، آپ کے جو ہے بہت بڑے عالم ہیں انور شاہ کشمیری، ان کی کتاب انوار الباری جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 308 پہ وہ کیا لکھتے ہیں؟ کہتے ہیں یہاں بھی نماز جنازہ کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنے کا ذکر ہے، جس کا ہمارے سلفی اور نجدی بھائی انکار کرتے ہیں اور اسے بدعت کہتے ہیں۔ یہ انور شاہ کشمیر کہہ رہے ہیں اس لیے حرمین اور سارے قلمرو نجد و حجاز میں نمازوں کے بعد اجتماعی دعا موقوف ہو گئی ہے۔ بھلا جس امر کا ثبوت خود حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے ہوا ہے وہ بھی کبھی بدعت ہو سکتی ہے؟ یہ بے جا تشدد نہیں تو اور کیا ہے؟
कहते ये बेजा तशद्दुद नहीं तो और क्या, जब हदीस से साबित है कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हुक्म दे रहे हैं कि इदा सल्लैतुमुल मय्यत, जब मैयत पर नमाज पढ़ चुको फअखलिसु लहु दुआ, उसके लिए दुआ करो। अनवर शाह कश्मीरी साहब कह रहे हैं, आपके देवबंद के बहुत बड़े आलिम हैं, आप कह रहे हैं कि अब ये 1352 हिजरी को अल्लाह को प्यारे हुए हैं, फौत हुए, अल-मुतवफ़ा 1352, तकरीबन इनको 90 साल हो गए हैं। अब ये पुराने बुजुर्ग हैं, वो कह रहे हैं कि ये सलफियों ने ये बिदअत शुरू की है, और कहते हैं हमारे सलफी नजदी भाई इनकार करते हैं, इसे बिदअत कहते हैं। इसलिए हरमैन और नजद हिजाज में नमाज के बाद दुआओं को मौकूफ कर दिया गया, जबकि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने खुद हुक्म दिया है कि जनाजा पढ़ चुको, नमाज पढ़ चुको तो उसके लिए दुआ करो। फरमाते हैं ये बेजा तशद्दुद नहीं तो और क्या है। अनवर शाह कश्मीरी साहब लिख रहे हैं, आप कह रहे हैं बुजुर्गों से पूछ लो, पुराने से वो नहीं मांगती, ये तो मांग रहे हैं, ये तो मांग भी रहे हैं, मान भी रहे हैं। आगे देखिए फतावा दारुल उलूम देवबंद जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 424 पे लिखा हुआ है, किताब भी आपके सामने, हवाला भी आपके सामने। सवाल हुआ है कि बाद नमाज जनाजा कबल दफन करने से पहले, आपने जो कहा ना कि बुजुर्गों की जो फतवा है वो नमाज के अंदर, नमाज के बाद नहीं, आप देखें फतवा आपके सामने है। बाद नमाज जनाजा कबल दफन से पहले चंद मुसल्लियों नमाजों का 1 मरतबा सूरह फातिहा, 3 मरतबा सूरह इखलास ईसाले सवाब के लिए आहिस्ता आवाज में पढ़ना, और इमाम जनाजा या किसी नेक आदमी का दोनों हाथ उठाकर दुआ करना कैसा है, शरन दुरुस्त है कि नहीं, सवाल हो रहा है। जवाब, इसमें कुछ हर्ज नहीं। फतावा दारुल उलूम देवबंद जिल्द नंबर 5 सफ़ा नंबर 424 कहते हैं इसमें कोई हर्ज नहीं। मुफ्ती साहब कहते हैं दारुल उलूम देवबंद के कि दुआ मांगने में कोई हर्ज नहीं। आप कह रहे हैं कि ये बिदअत है, आप कह रहे हैं कि ये नया काम है, ये बिदअत दीन में दाखिल किया। भाई आपके ये उलमा कह रहे हैं कि इसमें कोई हर्ज नहीं है, अब आप क्या किस तरीके से इसको आप नाजायज कह रहे हैं, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। आगे मजीद 2 हवाले में आपको देता हूँ। शम्सुल हक अफगानी देवबंदी लिखते हैं, उनकी किताब अल कलाम अल मौज़ून सफ़ा नंबर 91 पे कहते हैं मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब मरहूम ने तत्बीक यूं दी है कि कबले कसर सुफूफ यानी सफ़े तोड़ने से पहले मना है और बाद कसर सुफूफ जायज़ है। मेरे नज़दीक ये तत्बीक दुरुस्त है। कहते हैं बाज़ इबारात में, फ़ुक़हा की बाज़ इबारात में ये लिखा है कि नमाज जनाजा के बाद दुआ नहीं करनी चाहिए, और बाद में लिखा है करनी चाहिए। कहते हैं इन दोनों में तत्बीक ये है कि जो कहते हैं ना नमाज जनाजा के बाद दुआ नहीं करनी चाहिए, उनका मकसद ये है कि सलाम फेर लिया और उन्हीं सफ़ों में खड़े हो गए, सफ़ों में खड़े होकर दुआ नहीं करनी चाहिए। हाँ, सफ़े तोड़नी चाहिए जो अहले सुन्नत का मामूल है, सलाम फेरने के बाद सफ़े तोड़ते हैं, इमाम के करीब आते दुआ करते हैं, ये जायज़ है। इसमें कहते हैं बेहतरीन तत्बीक यही है, मेरे नज़दीक ये तत्बीक दुरुस्त है कि सफ़े तोड़ के उसके बाद दुआ की जाए। ये आपके देवबंद के बहुत बड़े आलिम वो लिख रहे हैं। शायद आप उलमा की किताबें नहीं पढ़ते हैं, आप नाम की मुफ्ती हैं, अल्लाह आलम आप क्या पढ़ते हैं। आगे देखिए मुफ्ती दारुल उलूम देवबंद मुफ्ती मोहम्मद फरीद देवबंदी लिखते हैं कि बाद कसर सुफूफ जायज़, नमाज जनाजा के बाद सफ़े तोड़कर दुआ करना जायज़ है। फतावा देवबंद पाकिस्तान अल मारूफ फतावा फरीदिया जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 298 और 299। मुफ्ती साहब आप क्या कह रहे हैं और आपके उलमा क्या कह रहे हैं। हदीस में आप कह रहे हैं कि हदीस से साबित नहीं है, सुन्नत से साबित नहीं है नमाज दुआ करना। भाई सुन्नत क्या होती है, हदीस पाक होती है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं इदा सल्लैतुम अल मय्यति, जब तुम मैयत पर नमाज पढ़ चुको फ़अख़लिसू, पस उसके लिए खुलूस दिल के साथ, खुलूस के साथ लहू दुआ करो। अगर आपने अरबी पढ़ी है तो आपको मालूम होगा कि फ़ा का माना क्या है। अल्फा तरतीब, तरतीब के लिए आती है। हिदायत तो ना पढ़ लें कि तरतीब के लिए आती है कि एक काम हो गया उसके बाद दूसरा काम। और जैसे इस दुनिया का सबसे बड़ा फिराडी मक्कार शख्स, उसने क्या किया, आखिर में दोबारा उस पर नजर डाली है। और जो अबू दाऊद में हदीस मौजूद है वो चैप्टर ही है कब्र पे दुआ वाला। वहां से बरेलवी हदीस पेश करते हैं कि जब यानी आप भाई को दफना, वो पूरी हदीस लेना कि जब भाई को दफना चुको फिर उसकी कब्र पे उसके लिए सवालों की इस्तकामत की दुआ मांगो। कब्र पे दुआ करना सुन्नत है। जी दोस्तों, आपने देखा और सुना कि अबू दाऊद में जो हदीस है वो चैप्टर ही है कि कब्र पर दुआ। मैंने आपको पहले भी दिखाया, एक मरतबा आपकी तसल्ली के लिए दोबारा दिखा रहा हूँ, कब्र पर दुआ का चैप्टर ही नहीं। यहाँ बाबू दुआ इल मय्यत, मय्यत के लिए दुआ का ये चैप्टर है। किस तरह धोखा दे रहा है। और क्या आगे हदीस क्या बयान की,
کہ حدیث یہ ہے کہ جب تم میت کو قبر میں دفنا چکو تو دفنانے کے بعد دعا کرو. اب آپ دیکھیں حدیث آپ کے سامنے ہے. ان ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یقول، کہتے ہیں میں نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے سنا، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمایا اذا صلیتم علی المیت، جب میت پر تم نماز پڑھ چکو، قبر کا ذکر ہی نہیں ہے، آپ حدیث پر جھوٹ باندھتے ہیں. اذا صلیتم علی المیت، جب میت پر نماز جنازہ پڑھ چکو، فاخلصوا له الدعاء، اس کے لیے خلوص کے ساتھ دعا کرو. یہاں آپ اپنی طرف سے حدیث میں آپ جو ہے وہ داخل کر رہے ہیں اپنی باتیں، حدیث میں آپ جھوٹ بول رہے ہیں، حدیث میں آپ فراڈ کر رہے ہیں اور اپنی چیزیں ڈال رہے ہیں کہ جب قبر میں دفن کر چکو اس کے بعد میت کے لیے دعا کرو. دوستو آپ پڑھیں، سامنے آپ کی حدیث ہے. کتنا بڑا فراڈیا مکار ہے، کس طرح حدیث پر جھوٹ باندھتا ہے اور کیا کہتا ہے. چیپٹر ہی یہ ہے کہ میت کو دفنانے کے بعد دعا کرنی. آپ دیکھ لیں چیپٹر کیا ہے، باب الدعاء للمیت. اور حدیث پر کیسے جھوٹ بولا، من گھڑت باتیں کیسے کی کہ میت کو قبر میں دفنا چکو اس کے بعد دعا ہے. آپ دیکھ لیں حدیث میں کیا، اذا صلیتم المیت، جب تم میت پر نماز پڑھ چکو، فاخلصوا له الدعاء، تو اس کے لیے دعا کرو. امید ہے یہ دھوکہ جو دیتا ہے، یہ جو فراڈ کرتا ہے، آپ کو معلوم ہو گیا ہوگا. اگر مزید آپ کو معلوم کرنا ہے کہ کتنا بڑا فراڈیا ہے، مکار ہے، کس طرح یہ دھوکہ دیتا ہے، تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں. اور بہت سارے دوست جو اس کو لائک کرتے ہیں، میری ویڈیوز کو شیئر کرتے ہیں، کمنٹس دیتے ہیں، میں ان کا بہت بہت مشکور ہوں. مجھے خوشی ہوتی ہے کہ 200-300 تک جو ہے لائکس ہوتے ہیں، 2-4 جو ہوتے ہیں وہ جو ہے وہ ڈس لائک ہوتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں. آپ کی محبت یہ رہی، انشاءاللہ العزیز ان قریب اس فتنے کو ہم جڑ سے اکھاڑ دیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.